बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 4 दिसंबर बरोज़ बुध हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। मैंने आपको बताया था कि इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से जिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज के वक्त जो ड्यूटी पर मौजूद नहीं थे या जिन्होंने माजरत कर ली थी, उनके ख़िलाफ़ उनको नौकरियों से बर्खास्त करने का फ़ैसला किया गया था। अब पंजाब पुलिस की जानिब से भी ये तफसीलात सामने आई हैं। पंजाब पुलिस ने भी कार्रवाई शुरू कर दी है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। साथ में आपको बताऊंगा सिंध हाई कोर्ट में आज एक अहम केस की समाअत थी और जो अदालत की जानिब से फ़ैसला सामने आया, और सबसे अहम अक़वाम मुत्तहिदा की आज मंजूर होने वाली भारी अक्सरियत से करारदाद है, जो मैं जिसके ऊपर अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ और बतौर पाकिस्तानी और बतौर मुसलमान हमारे लिए एक बड़े फ़ख्र की बात है। और हम उम्मीद करते हैं कि जो चीज़ें हैं वो बेहतर होंगी, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। अच्छा, सबसे पहले मैं आपको आज बता दूँ कि जो लियारी गैंग वार के मुलज़िम हैं उज़ैर जान बलोच, जिनके बारे में ये कहा जाता था कि वो आसिफ जरदारी के राइट हैंड हैं, फ़रियाल तालपुर के राइट हैंड हैं, वो काफ़ी अरसा से उनके ख़िलाफ़ को 60 के करीब दहशतगर्दी के मुकदमात हैं, को पुलिस वालों को कत्ल करने के और मुख्तलिफ़ तरह के मुकदमात हैं। एक उनको आर्मी अदालत से, जब आर्मी अदालतें आइनी तरमीम के ज़रिए उनको अलाउ किया गया था, तो उस वक्त उनको 12 साल की सज़ा हुई थी एक आर्मी की अदालत से। उसके अलावा अब तक वो किसी मुकदमे में उनको सज़ा नहीं हुई, बल्कि वो 2 दर्जन से ज़्यादा मुकदमात में बरी हो चुके हैं। चंद एक मुकदमात में उनके ख़िलाफ़ ट्रायल आगे बढ़ रहा है, लेकिन वो जेल में हैं। आज उन्होंने एक दरख्वास्त गुजारी है और अदालत में, दहशतगर्दी अदालत में, और बड़ी दिलचस्प दरख्वास्त है। लियारी गैंग वार के सरगना उज़ैर जान बलोच ने अदालत से अनोखी फरमाइश कर दी है। कराची सेंट्रल जेल में दहशतगर्दी कम्प्लेक्स में इंसदाद दहशतगर्दी कम्प्लेक्स में खसूसी अदालत में गैंग वार के सरगना उज़ैर जान बलोच ने अपने वकील फ़ारूक हैदर जतोई एडवोकेट के तवस्सुत से दरख्वास्त दायर की है, जिसमें उन्होंने अनोखी फरमाइश की है। मुलज़म ने कहा कि आप सब जेल में आकर ख़ुद देखें मेरे साथ कितना जुल्म हो रहा है। अच्छा जी, जुल्म क्या हो रहा है? कहते जी मुझे टीवी दिया गया है जेल में, कहते मुझे टेलीविज़न दिया गया है, लेकिन टीवी केबल मुहैया नहीं की गई। ना मैं न्यूज़ चैनल्स देख सकता हूँ, ना ही किसी किस्म का कोई इंटरटेनमेंट देख सकता हूँ। एक टीवी है, मैं उसका क्या करूँगा जब तक मुझे केबल नहीं दी जाएगी। उज़ैर बलोच ने दरख्वास्त में कहा कि मुझे जुम्मा की नमाज तक मस्जिद में अदा करने नहीं दी जाती, ना ही हफ्ते में मुझे एक दिन अहल खाना से मुलाकात करवाई जाती है। जेल इंतज़ामिया के इस रवैये के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई की जाए। वकील ने कहा कि मुलज़िम को जेल मैनुअल के मुताबिक सहूलियात फराहम की जाएँ, कानून के मुताबिक अहल खाना से मुलाकात भी करवाई जाए। अदालत ने उज़ैर बलोच की दरख्वास्त पर सब जेल इंतज़ामिया को नोटिस जारी करते हुए 24 दिसंबर को जवाब तलब कर लिया। पुलिस के मुताबिक 2012 में लियारी ऑपरेशन के दौरान मुलज़मान ने पुलिस पर हमला किया था। गैंग वार सरगना उज़ैर बलोच समेत दीगर के ख़िलाफ़ थाना खारादर में मुकदमात दर्ज हैं। उनके ख़िलाफ़ को 60 के करीब मुकदमात हैं। अब तक तो बकिया मुकदमात से वो इस वजह से भी बरी हो जाते हैं कि उनके ख़िलाफ़ या जो गवाह है, पुलिस वाले चूँकि सरकारी गवाह हैं, तमाम रियासती मुकदमात हैं, तो या सरकारी गवाहों की डेथ हो जाती है, वो कत्ल हो जाते हैं, रिटायर हो जाते हैं, मुनहरफ हो जाते हैं, और यही सिलसिला जारी है। वहीं पर सिंध हाई कोर्ट में एक केस की समाअत थी। रेंजर्स, जो सिंध रेंजर्स है, उनकी अदालत की जानिब से आज सवालात पूछे गए हैं कि रेंजर्स कैसे गिरफ़्तार करती है और फिर वो हिरासत में कहाँ रखती है। रेंजर्स से मुतल्लिक़ सिंध हाई कोर्ट में लापता शहरी की बादियाबी से मुतल्लिक़ दरख्वास्त की समाअत के दौरान अदालत ने लापता शहरी के अहल खाना को माली मुआवनत फ़राहम करने के लिए महकमा दाखिला सिंध और महकमा औक़ाफ़ सिंध से पाकिस्तान रेंजर्स सिंध के ज़ेर इस्तेमाल मीठा राम हॉस्टल की मलकियत और हैसियत से मुतल्लिक़ रिपोर्ट भी तलब कर ली है। फ़रीक़ैन को 19 दिसंबर तक जवाब जमा करवाने का हुक्म दिया गया है। तफ्तीशी अफसर सईद रिंद ने बताया कि कामरान का ताल्लुक़ MQM हकीकी से था, जिस पर जस्टिस सलाहुद्दीन ने कहा कि MQM हकीकी से ताल्लुक़ होना कोई गुनाह तो नहीं है। उन्होंने मज़ीद कहा अगर कोई जुर्म हुआ है तो आप उनको अदालतों में पेश करें। जस्टिस सलाहुद्दीन ने अफसोस का इज़हार करते हुए कहा कि बंदा बरसों से लापता है, किसी को परवाह ही नहीं है। सईद रिंद ने बताया कि कामरान को पहले रेंजर्स ने हिरासत में लिया था, लेकिन फिर वो वापस आ गया। जज ने सवाल किया कि रेंजर्स ने क्यों हिरासत में लिया था, जुर्म क्या था। रेंजर्स के वकील हबीब अहमद ने बताया कि रेंजर्स की जानिब से तहरीरी जवाब जमा करवाया जा चुका है, बंदा हमारे पास नहीं है। जस्टिस सलाहुद्दीन ने मज़ीद इस्तफसार किया कि रेंजर्स वाले ज़ेर हिरासत बंदों को कहाँ रखते हैं, कोई सब जेल है। हबीब अहमद ने वजाहत की कि सिंध हुकूमत ने इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत रेंजर्स को 90 रोज़ के लिए किसी भी शख्स को बंद करने के खसूसी अख्तियारात दिए थे और मीठा राम हॉस्टल को सब जेल करार दिया गया था। जस्टिस सलाहुद्दीन ने तनकीद करते हुए कहा कि अब मीठा राम की रूह क्या समझ रही होगी।
انہوں نے مزید کہا کہ ہم اس جگہ کو زیادہ بہتر مقصد کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ سارے تعلیمی اداروں کی جگہ رینجرز کے پاس نہیں ہونی چاہیے۔ رینجرز پروسیکیوٹر نے بتایا کہ سندھ حکومت نے مخصوص جگہوں پر رینجرز کو ٹھہرایا ہے۔ جسٹس صلاح الدین نے تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ملک میں جنگل کا قانون ہے اور توقع کرتے ہیں کہ ہم کیا سے کیا کر دیں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ قانون اور سرکاری زبان انگریزی میں ہے جبکہ قومی زبان اردو ہے، جس سے صرف 15% لوگ سمجھتے ہیں۔ رینجرز کے وکیل نے بتایا کہ پہلے انگریزی سکھا دیں پھر سائنس پڑھائیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ رینجرز نے میٹھا رام ہاسٹل کی عمارت کو مینٹین رکھا ہوا ہے۔ جسٹس صلاح الدین نے کہا تعلیمی مقاصد کے لیے بنائی گئی عمارت اسی مقصد کے لیے استعمال ہونی چاہیے۔ حبیب احمد نے خدشہ ظاہر کیا کہ ہم محکمہ اوقاف سے عمارت کی حیثیت جان لیتے ہیں۔ بہرحال عدالت کی جانب سے خود حکم جاری کیا گیا ہے کہ محکمہ داخلہ سندھ اور محکمہ اوقاف سندھ سے پاکستان رینجرز سندھ کے زیر استعمال میٹھا رام ہاسٹل کی ملکیت اور حیثیت سے متعلق بھی رپورٹ طلب کر لی ہے۔ یہ جسٹس صلاح الدین جیسے یا جسٹس شفیع صدیقی جو سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں، یہ وہ ججز ہیں جن سے خطرہ تھا بلاول سرکار کو، اور انہوں نے آئینی بینچ بنانا چاہتے تھے، اور پھر آئینی بینچ بھی موسٹ جونیئر ججز پر مشتمل بنایا گیا صرف اس وجہ سے کہ یہ جج سوال پوچھتے ہیں، یہ جج سوال کرتے ہیں، یہ ججز جواب مانگتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ جواب دینے کے لیے کوئی تیار ہے نہیں۔ دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف کا احتجاج ہوا۔ پاکستان تحریک انصاف کے احتجاج کے بعد جہاں ہم نے دیکھا کہ اسلام آباد پولیس کی جانب سے باقاعدہ طور پر ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا، بعض سینئر صحافیوں نے یہ دعویٰ کیا کہ اسلام آباد پولیس کے کئی اہلکار اور افسران ایسے تھے جنہوں نے ڈی چوک پر ڈیوٹی دینے سے معذرت کر لی تھی، جس پر پھر ان کے خلاف غیر حاضر کہہ کے ان کے خلاف کارروائی شروع کر دی گئی، اور کہا گیا کہ صرف کارروائی نہیں بلکہ ان کو برخاست نوکری سے ڈسمس کر دیا جائے گا، اور اس پہ انہوں نے 2 دن میں جواب مانگا ہوا ہے۔ وہیں پہ اب میڈیا کا یہ دعویٰ ہے کہ اسلام آباد پولیس کے بعد اب پنجاب پولیس نے بھی پاکستان تحریک انصاف احتجاج کے دوران غیر حاضر اہلکاروں کی برطرفی کا فیصلہ کیا ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق AIG اسٹیبلشمنٹ نے تمام زونز کو مراسلہ ارسال کر دیا۔ ضابطہ اخلاق مکمل ہونے پر غیر حاضر اہلکاروں کی برطرفی ہوگی۔ ڈیوٹی سے غیر حاضر رہنے والے 128 اہلکاروں کی لسٹ میڈیا کہتا ہے کہ ہم نے حاصل کر لی ہے۔ AIG اسٹیبلشمنٹ نے تمام زونز کو خط لکھ دیا ہے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق آئی جی اسلام آباد کی ہدایت پر حالیہ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال میں غیر حاضر ہونے والوں کو برطرفی کی سزا دی جائے گی۔ احتجاج میں ڈیوٹی پر نہ پہنچنے والے اہلکاروں میں 1 انسپیکٹر اور 127 اہلکار شامل ہیں۔ ذرائع کے مطابق جان بوجھ کر تحریک انصاف کے احتجاج میں ڈیوٹی کرنے سے انکار کرتے ہوئے ڈیوٹی سے غیر حاضر ہوئے، اس وجہ سے ان کی شامت آ گئی ہے، اور اب ہر صورت ایک طرف پنجاب پولیس کے جو افسران ہیں وہ کارروائی کر رہے ہیں، اور دوسری جانب جو اسلام آباد پولیس کے سینئر افسران ہیں انہوں نے بھی کارروائی شروع کر دی ہے۔ اب ہم آ جاتے ہیں اقوام متحدہ میں ہونے والی آج کی بہت بڑی پیش رفت اور بہت جو خوشی کی خبر ہے، وہ ہے جو اقوام متحدہ نے اسرائیل کے خلاف اور فلسطین کے حق میں بھاری اکثریت سے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں قرارداد منظور کر لی گئی ہے۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے اسرائیل سے مقبوضہ فلسطینی علاقوں سے نکلنے کا مطالبہ کرتے ہوئے فلسطینی ریاست کے قیام کے لیے قرارداد منظور کی گئی ہے۔ یہ قرارداد، اب آپ اندازہ لگائیں دنیا کہاں کھڑی ہے، دنیا کا موقف کیا ہے۔ دنیا کے 157 ممالک جو ممبران ہیں اقوام متحدہ کے جنرل اسمبلی میں، 197 ممبران نے ووٹ دیا ہے اس حق میں کہ جی اسرائیل سے مقبوضہ فلسطینی علاقوں کو نکالا جائے، ان سے خالی کروائے جائیں، اور فلسطینی ریاست کا قیام جو قانونی ریاست ہے اقوام متحدہ کے قوانین کے تحت، اس کے قیام کی منظوری کے حق میں دنیا کے 157 ممبران نے ملک کھڑے ہو گئے۔ 157 نے حق میں ووٹ دیا اور صرف 8 نے خلاف ووٹ دیا، اور 7 ممالک وہ تھے جنہوں نے ووٹنگ میں حصہ نہیں لیا۔ جنرل اسمبلی نے فلسطینیوں کے حق میں حق خود ارادیت اور آزاد ریاست کے قیام کے حق کو تسلیم کرتے ہوئے مغربی کنارے، مشرقی یروشلم اور غزہ پٹی پر اسرائیلی قبضوں کو ناجائز قرار دیا ہے۔ اجلاس کے دوران بین الاقوامی قوانین کے تحت مسئلہ فلسطین کے 2 ریاستی حل کے لیے غیر متزلزل حمایت کا اظہار کیا گیا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ 1967 کی 1967 کی سرحدی تقسیم کے مطابق دونوں ریاستیں ایک دوسرے کے ساتھ امن و امان کے ساتھ رہیں۔ یہی پاکستان کا موقف ہے، یہی عمران خان نے ہر جگہ بات کی ہے کہ جو 1967 کا جو سرحدی تقسیم ہے اس کے مطابق جو فلسطین ہے وہ
فلسطین بیت المقدس اور یہ غزہ کی جو پٹی ہے یہ سارا فلسطین ہے، اور اسرائیل کو بند کر دیا جائے ایک خاص ایریا تک، کیونکہ اب غزہ کی پٹی پر بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کتنے کلومیٹر تک وہ ناجائز یہودی آباد کاری کر رہے ہیں اسرائیل میں۔ تو اقوام متحدہ کی جانب سے یہ جو اتنی بڑی پیش رفت ہے، اور بطور مسلمان ہمارے لیے اتنی خوشخبری کی ہے کہ 157 ممالک نے یہ ریفرنڈم کر دیا ہے کہ بھائی جو اسرائیل ہے وہ اپنے حدود میں چلا جائے اور فلسطین کو آزاد ریاست تسلیم کر لیا جائے۔ جون 2025 میں نیو یارک میں فرانس اور سعودی عرب کی مشترکہ صدارت میں ایک اعلیٰ سطح کی بین الاقوامی کانفرنس بلانے کا بھی اعلان کیا گیا ہے، جس کا مقصد مسئلہ فلسطین کے 2 ریاستی حل کو یقینی بنانا ہے۔ یہ بھی جون 2025 میں امریکہ میں فرانس اور سعودی عرب کی مشترکہ صدارت میں ایک اعلیٰ سطح جو بین الاقوامی کانفرنس بھی بلا لی گئی ہے، اور ساتھ اقوام متحدہ کی جو جنرل اسمبلی ہے اس میں بھاری اکثریت سے 157 ووٹوں سے منظوری ہوئی ہے، جس کے بعد امریکہ اور اسرائیل نے مخالفت کی ہے، جبکہ 7 ممالک نے ووٹنگ میں حصہ نہیں لیا۔ یہ بہت بڑی شکست ہے جو طاقتور مافیا اور ظالم جابر ہیں ان کو۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔